ماجد علی نقوی تاما ذل الہلال خطاب فرمائے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ زہرا بلند تشریف الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد وآلہ طیبین وصحابہ المنتجبین اما بعد فإن الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات عزیزان گرامی توفیق خداوندی ہے یقیناً کہ مجھے اس مجلس اعضاء میں شرکت کا موقع نصیب ہوا اور اس توسط سے آپ برادران عزاداران کا نزدیک سے دیدار ہوا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایام فاطمیہ ہیں، اس لیے ہمیں جناب سیدہ کی رہنمائی، ان کی ہدایات، ان کی سیرت و کردار پر زیادہ سے زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، خاص کر اس دور میں جبکہ ہم ایک ایسے دور میں موجود ہیں جہاں اسلامی تہذیب سے لوگوں کا تعلق کمزور ہو رہا ہے اور غیر اسلامی طور طریقوں کو زیادہ سے زیادہ رواج دیا جا رہا ہے۔ جدید ذرائع جو اس وقت لوگوں کے ہاتھ میں، سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی سے ان کے ہاتھ میں آئے ہیں، جو وسائل اس موبائل سے لے کر اور انٹرنیٹ، ٹی وی چینل اور انٹرنیٹ اور یہ سارا جو سسٹم ہے جدید، اس کے ذریعہ جو لوگوں کے رویوں میں، نسل نو کے طور طریقوں میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے انتہائی اور اس کے ذریعہ ایسی تہذیب، ایسے زندگی کے طور طریقے جن کا نہ تو اسلامی تہذیب سے کوئی تعلق ہے۔ میں مجلس اعضاء سے مخاطب ہوں، بہت سے پہلو ہیں مجلس اعضاء کے حوالے سے، فضائل پڑھیں، جناب سیدہ کے فضائل پڑھے جائیں، ان کے مصائب پڑھے جائیں، اور ایک بڑا پہلو جو ہم نظر انداز کرتے ہیں وہ ہے کہ جو ان کی سیرت و کردار کو اجاگر کیا جائے، بہت ضروری ہے۔ یہ بھی مجلس اعضاء کا ایک پہلو ہے۔ میں بہت سے پہلوؤں کی طرف آپ کو متوجہ کرتا رہتا ہوں کہ ذاکرین کو کہیں کہ اس پر روشنی ڈالیں، یہ بھی مجلس اعضاء ہے۔ فضائل و مصائب بیان کرنا مجلس اعضاء ہے، یقیناً روایت اسی انداز میں چلتی آ رہی ہے، لیکن آج کل ضرورت ہے کہ جب انسانیت گمراہی کے دہانے پہ پہنچ چکی ہے، جبکہ نئی نسل کو بگاڑنے کی پوری کوششیں کی جا رہی ہیں۔ میں آپ کو واضح کروں، بحیثیت ایک مکتب اہل بیت کے ترجمان کی حیثیت سے میری ذمہ داری ہے کہ میں اسلامی تہذیب کو روشن کروں اور غیر اسلامی تہذیب کے خلاف آواز اٹھاؤں۔
میں نے تشیعوں کے خلاف, میں لمبی بات نہیں ہو سکتی, تشیعوں کے خلاف جتنی بھی سازشیں اس ملک کے اندر ہوئیں ان کا ہم نے راستہ روکا. عوام کے خلاف جتنی بھی سازشیں ہوئیں اس میں ہم نے آواز اٹھائی اور ان سازشوں کو ناکام بنایا. وما اخذ اللہ علی العلماء اللہ یقارو علی قزت ظالم ولا سخب مظلوم. مولا امیر فرماتے ہیں عالم کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ غریب اور مظلوم کے بھوکا رہنے پر اور ظالم کے پیٹ بھرنے پر خاموش مت بیٹھے, آواز اٹھائے. مجھے جناب سیدہ کی سیرت کی روشنی میں جہالت کی بات کرنی ہے. واسطہ پڑا تھا جاہلوں سے جناب سیدہ کو, اگر شان جاننے والے ہوتے محمد کی شان کو اور محمد کے مقام کو اگر جانتے ہوتے تو جناب سیدہ کے ساتھ یہ رویہ قطن نہ ہوتا. مجھے جہالت کے خلاف جہاد کرنا ہے, مجھے بھوک کے خلاف جہاد کرنا ہے, مجھے فقر کے خلاف جہاد کرنا ہے, جس کے بارے میں علی ابن ابی طالب نے فقر کے خاتمے کے لیے جدوجہد کی اور کوشش کی. مجھے ظلم کے خلاف جہاد کرنا ہے. ان کی سیرت مجھے, اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایک پہلو یہ ہے کہ مجلس سے جس نام کی مجلس ہو رہی ہو اس کے سیرت اور کردار کو اجاگر کرو. کس طریقے پہ جناب سیدہ نے اسلامی اقدار اور اسلامی تہذیب کا تحفظ کیا, کس انداز میں اپنے سیرت اور کردار سے ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے لیے ایک نمونہ قائم کیا. آج میرے لیے تشیع کے حوالے سے الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں مسئلہ اٹھانے والوں کو پاؤں کی نوک پہ لکھتا ہوں. چلے گئے وہ لوگ جو مسئلے اٹھایا کرتے تھے, اب بھی اگر اٹھاتے ہیں تو ان کو ان کا سر کچلا جاتا ہے. مشکل نہیں ہے, مطمئن رہیے اس بات سے. اس لیے کہ یہ ابھی میں نے کہا اور پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ تشیعوں کے خلاف سازشوں کا سلسلہ میں نے بند کیا, سمجھیے میں نے بند کیا کہ ایک پرزا اٹھا کے لے جاؤ پاکستان کی پارلیمنٹ کے گرد چکر لگاؤ اگر تمہیں کوئی سوراخ مل جائے جہاں تشیعوں کے خلاف سازش کا یہ پرزا پھینکو تو کوئی سوراخ آپ کو وہاں نہیں ملے گا. ضرورت نہیں ہوگی کسی کو, میں بھی اور باتیں بھی کروں گا بتاؤں گا آپ کو. میرے لیے تشیعوں کے خلاف سازشیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے پہنچا دیا ان کو وہاں پہ جہاں پہنچی وہاں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا, پہنچ چکے وہاں پہ, میں بھی بتاؤں گا ابھی. میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ, میں ایک عام انسان ہوں ایک عام فرد ہوں لیکن میرے ذمے ہے ترجمانی مکتب اہل بیت کی, جو عالم انسانیت کا رہنما ہے. تمہارے ایک محلے کی رہنمائی اس میں نہیں ہے. مجھے دنیا کی بات کرنی ہے, مجھے کائنات کی انسانیت کی بات کرنی ہے, مجھے سیدت و نساء العالمین کی بات کرنی ہے. مجھ سے اگر یورپ کے کوئی مرد یا عورت یہ پوچھے, اگر کوئی خاتون پوچھے کہ میرے مسائل, میں میرے پاس سب وسائل بھی موجود ہیں, ان کے پاس تو تمام چیزیں ہیں نا, زندگی کے وسائل موجود ہیں, میرے گھر میں اطمینان اور سکون کی کیفیت نہیں ہے, مجھے کوئی نسخہ بتاؤ, تو میں کہوں گا کہ فاطمۃ الزہرا کی سیرت سے استفادہ کرو. میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ سیدہ زہرا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کے کردار کو, ان کی سیرت کو اور اسلامی تہذیب کا جو سرچشمہ جناب سیدہ نے کھولا تھا. آج اگر اسلامی تہذیب کا سرچشمہ اگر کوئی ہے تو وہ خانوادہ سیدہ فاطمۃ الزہرا ہے. ہم سب سے بال آتا رہے ہیں اس حوالے سے کہ ہمارے پاس وہ تہذیبی ورثہ ہے جناب سیدہ سے
پیغمبر گرامی قدر سے جناب سیدہ کے ذریعہ ہم تک منتقل ہوا. میری ماں بہنوں اور بیٹیوں کے لیے بڑا سرمایہ موجود ہے, اس لیے میں مطمئن ہوں اور مجھے آج غیر اسلامی تہذیب کو روکنے کی ذمہ داری بھی میری ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, پھیل چکی ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی کے جتنے بھی جدید ذرائع ہیں, سائنسی ذرائع, سب سے استفادہ کر کے لوگوں کے ذہنوں کو بگاڑا جا رہا ہے, فکری انتشار پیدا کیا جا رہا ہے, لوگوں کے ذہنوں میں سرکشی پیدا کی جا رہی ہے. دین سے, دینی تہذیب سے, اسلامی تہذیب سے, آل محمد تہذیب سے برگشتہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے آپ آمادہ رہیے اور تیار رہیے, ہم اس کا راستہ روکنے کی کوشش کریں گے, علمی لحاظ سے بھی, عملی لحاظ سے بھی, اور نمونے پیش کر کے, جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا کا نمونہ پیش کر کے, جناب زینب سلام اللہ علیہا کا نمونہ پیش کر کے ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ ہمارے پاس ایسے تہذیب کے اعلیٰ ترین نمونے موجود ہیں, ان سے استفادہ کرو. بڑا طویل زمانہ ہو چکا, آپ حوالے دے رہے ہیں اس دور کے جب زندگی بہت سادہ تھی. سمجھو اس بات کو, وہ دور اور تھا, گزر گیا 1400 سال پہلے کا دور تھا. اس خاتون کی کیسے اقتدا ہو سکتی ہے؟ تو سمجھ لو میں اس خاتون کی اقتدا اس حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ جو نکوس چھوڑے اس سیدہ نے, جو اصول چھوڑے اس سیدہ نے, جو راستہ بنایا روشن کر کے, مشعل راہ بنائی آپ کے لیے, وہ آج بھی ویسے ہی باقی ہے, اس سے زیادہ قوت کے ساتھ باقی ہے جتنا 1400 سال پہلے تھی. میں آج کی کو بات نہیں, آپ کو روک نہیں رہا ہوں, آپ کے زندگی کے جو آپ ذرائع ہیں, وسائل ہیں, نعمتیں ہیں, ان سے آپ استفادہ کریں, بالکل فائدہ اٹھائیں اس سے. لیکن جو اصول سیدہ نے دیے, جس انداز میں سیدہ نے, سید فاطمۃ الزہرا نے حجاب کی تعلیم دی, جس انداز میں اپنے گھر میں رہن سہن کی تعلیم تھی, بیٹی باپ کے ساتھ کیا تعلق اس کیسا ہونا چاہیے, رویہ زوجہ کا شوہر کے ساتھ رویہ کیسا ہونا چاہیے, کسی خاتون کا غیر محرم کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے, یہ ساری چیزیں سیدہ کی کردار کے اندر, سیرت کے اندر موجود ہیں. اور یہ اصول تھے جی, وہ اصول اس وقت بھی واجب العمل تھے اور زندگی بخش تھے, آج بھی وہ اصول واجب العمل ہیں اور زندگی کو آگے بڑھانے کا کردار ادا کرتے ہیں, پیچھے نہیں جاتی زندگی. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, کلی بات بتا دوں, ناج البلاغہ پڑھے یا سیدہ کی سیرت پڑھے, کوئی ایسی بات ان کے کردار میں, سیرت میں, قول میں ایسی نظر نہیں آئے گی جس سے آج کے سائنسی علوم اور ان کی بات میں ٹکراؤ پیدا ہو. کہہ سکتے ہو نا کہ وہ تو جو پرانا زمانہ تھا, سادہ لوگ تھے, انہیں سائنسی حقائق کا علم نہیں تھا. میں دعوے سے کہتا ہوں میں جانتا ہوں سائنس کو بھی, سائنسی حقائق کو بھی جانتا ہوں. کوئی سائنسی حقیقت آپ ایسی میرے سامنے پیش نہیں کر سکتے جو جناب سیدہ کے کسی کردار سے ٹکراتی ہو. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ ناج البلاغہ حق ہے, ناج البلاغہ سے استفادہ کیجئے. اور جو پھر اس کے بعد بطول باش و پنہا شو عظیم اثر کہ در آغوش شبیر بگیری, بطول بن جا, اپنے آپ کو بطول بنا لے, اس کی سیرت و کردار پہ عمل کر, اور اس زمانے سے اپنے آپ کو, زمانے سی کی آلائشوں سے اپنے آپ کو بچا لے تو تمہارے دامن میں بھی, تمہارے گود میں بھی شبیر جیسے پیدا ہو سکیں گے. علامہ اقبال کا شعر ہے, اشکیو جبریل برچید از زمین, ہم چو شبنم ریخت بر عرش بری. زہرا کے آنسوؤں کو جبریل نے اٹھایا اور عرش برین پر شبنک بھی طرح اسے ڈٹھیکا ڈالا. علامہ اقبال کا شعر ہے, اشکیو جبریل برچید از زمین, ہم چو شبنم ریخت بر عرش بری. اس بات کی حقدار تھی. ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ آج اب ان کی زندگی سے اور ان کے کردار سے استفادہ کیسے کوشش کریں.
کوشش کرے آئندہ نسلیں نسلوں کو بچانے میں، ان کو ان کی زندگیوں کو بہتر، ان کے لیے سارے وسائل اکٹھے کرتے ہیں ہم لوگ، ہیلے بہانے کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا چارے کرتے ہیں ان کو، ان کی ظاہری زندگی کو سنوارنے کے لیے، کیا ان کی روحانی اور باطنی زندگی کی سنوارنے کا بھی ہم نے کبھی سوچا؟ ہم ان کو روزانہ نہلاتے ہیں، پاک پاکیزہ اچھا بناتے ہیں، آلائشیں اور میل کچیل ان سے ہٹاتے ہیں، اور اگر پڑھے لکھے ہوں تو جو نجاسات ہیں 11 ان سے بچانے میں بھی کوشش کرتے ہیں۔ کبھی ہم نے سوچا کہ یہ ظاہری نجاسات سے تو ہم ان کو پاک کرتے ہیں، جو روح کو نجس کرنے والی چیزیں ہیں ان کے مطہرات کیا ہیں اور کیسے استعمال کرتے ہیں؟ نسلوں کی بات ہے، قو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو جہنم سے، اعلان ہے، کھلا اعلان ہے۔ اور جو تربیت کا نظام جناب سیدہ سے استفادہ کرتے ہو، جو تربیت کا نظام مکتب اہل بیت میں ہے، شاید کسی اور کے پاس نہیں ہوگا، میں نفی نہیں کرتا، لیکن ہوگا ایسا نظام تربیت کا جو ہمارے پاس ہے، مرو صبیانکم بالصلاۃ، بچوں کو نماز سکھاؤ، اذا بلغوا سبع، جب 7 سال کا ہو جائے تو بچے کو پاک پاکیزہ کر کے مسجد میں لے آؤ، ساتھ آداب مسجد سکھاؤ، مسجد ساتھ اس کا تعلق بڑھاؤ۔ یہ زندگی کی باتیں میں کر رہا ہوں، مولوی ملاؤں کی باتیں نہیں ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ دین اسلام کی جہاں بات ہو، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ دین اسلام ہی آپ کی معاشی زندگی کی ضمانت بھی دین اسلام دے سکتا ہے، آپ کی گھر کے امن و امان اور سکون اور چین کو بھی پیدا کیا جا سکتا ہے تو انہی تعلیمات کے ذریعہ۔ اگر معاشرے میں مقام پیدا کرنا چاہتے ہیں، معاشرے میں، معاشرتی زندگی میں اگر بہتر انداز میں آپ رہنا چاہتے ہیں، خوشحال زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو یہ تعلیمات آپ کو خوشحال زندگی کی طرف لے جاتی ہیں۔ صرف نماز روزہ اس لیے نہیں ہے کہ مسجد میں جاؤ اور اللہ سے لو لگاؤ، یہ تو ان کا طریقہ ہے۔ وہ جو دوسرے دین ہیں، جو کہتے ہیں کہ دین اور مذہب اور انسان کا معاملہ جو ہے یہ ایسی چیز ہے جو خدا اور انسان کے درمیان کا معاملہ ہے، ہفتے میں ایک دفعہ گرجے میں چلے جاؤ یا مندر میں چلے جاؤ، اس ہفتے کے دوران پھر جو چاہو تم مرضی کرو۔ ہمارا مذہب، میرا مذہب یہ نہیں کہتا، میرا مذہب یہ کہتا ہے کہ نماز پڑھ کے مسجد سے جب نکلا ہے تو اس کی کثرت نماز و روزہ کو مت دیکھو، اس کو معاملات دنیا میں آزماؤ، باہر نکل کر سچ بولتا ہے یا نہیں۔ مسجد سے باہر نکل کر مارکیٹ میں جا کر دیانتداری کرتا ہے یا نہیں۔ میرا مذہب، میں اس لیے سمجھ لو، میں آج بھی میں نے مثال دی، میں جاتا ہوں کسی کے پاس، میرا بچہ بے روزگار ہے، اس کے لیے کوشش، میری مدد کیجیے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، کسی سے مدد مانگنا کوئی ممنوع نہیں ہے، لیکن کاش اگر ہم اسلامی تعلیم پر خود بھی میں عمل کرتا ہوتا اور میرا بیٹا بھی اسلامی تعلیم پر عمل کرتا تو مجھے کسی کے پاس وہ اسلامی تعلیمات میری معاشی زندگی کی ضامن بن جاتی، مجھے کسی کے پاس ہاتھ پھیلانا ہی نہ پڑتا۔ بہت کم لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ انسان کا تعلق، میں اسلامی تعلیمات کا تعلق، اور آسان ہے اسلامی تعلیمات، مشکل نہیں ہے، مشکل نہیں ہے اسلامی تعلیمات۔ یرید اللہ بکم الیسر، قرآن کہتا ہے اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، مشکل نہیں چاہتا۔ کوئی کام تم پر نہیں ایسا فرض ہوگا جو تمہارے لیے بجا لانا مشکل ہو، بالکل آسان طریقے سے۔ یہ اور بات ہے کہ میں بہانہ باز بن جاؤں اور شام کو جب شام ہو تو کہوں جی آج تو دن کو بڑی مصروفیات تھیں، زور و عصر پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں ملا۔ میں نے بڑی تحقیق کی اس پوری زندگی میں، مجھے کوئی ایسا کام نہیں دکھائی دیا جو زور و عصر سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا جس کی وجہ سے میں نے زور و عصر ترک کر دی۔ ملازمت ہے، زراعت ہے، دکانداری ہے، تجارت ہے، کوئی کام ایسا نہیں ہے جو زور عصر پڑھنے سے برتر اور فوقیت رکھتا ہو۔ اور پھر اگر آپ جس کی نماز پڑھ رہے ہو زور عصر والے پر یقین نہیں ہے تو پھر یہ تجارت بھی تمہیں دھوکہ دے سکتی ہے یا کاروبار بھی دھوکہ دے سکتا ہے، یقین اس پر ہونا چاہیے۔
جو رازق ہے جو خالق ہے. اب میں رک مڑ رہا ہوں اس طرف کہ تمہارے سٹیج سے کیا بیان ہو رہا ہے, کیا پڑھا رہے ہو, پڑھ رہے ہو لوگوں کو. علی ابن ابی طالب کی تعلیمات کی نفی کیا ہے, پتہ نہیں کیا کیا خرافات تھے پہلے, لغویات تھے, انحرافات تھے. میں متوجہ کرتا رہا پیار سے محبت سے, ہمارا کام ہے, چھوٹے ہیں سب مجھ سے, اس لیے مجھے لیکن پہنچے یہاں, وہاں پر پہنچ گئے جہاں اصل تشیع پر ضرب لگا دیا آپ نے. علی اللہ یا فلاں یہ کہنا کیا ہوا تمہیں, کیا سنا تھا تم نے غدیر میں؟ اللہ کا فرمان تھا, پیغمبر نے پڑھ کے سنایا اور علی کو امام بنایا. جس اللہ نے علی کو امام بنایا اس اللہ کے ساتھ علی کو ملاتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ غدیر کا واقعہ ہے کیا؟ اللہ کا حکم تھا, پیغمبر نے اعلان کیا. جس اللہ کا حکم تھا وہ محمد کا بھی خالق ہے اور علی کا بھی خالق ہے, اور پھر علی امام ہے. اصول دین جانتے ہو, توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت. نبوت توحید کی جگہ نہیں لے سکتی, امامت نبوت کی جگہ نہیں لے سکتی. سادہ باتوں میں سمجھا رہا ہوں, عقیدہ وہ رکھو جو علی کا عقیدہ ہے. اپنی طرف سے باتیں مت بناؤ اور تشیع کو بدنام کر. تشیع بڑی روشن, اس سورج سے بھی زیادہ روشن ہے, اس کے عقائد اور نظریات اس سے بھی زیادہ روشن ہے. ان پہ کوئی بات نہیں, ایک بات میں کرتا چلا جاؤں. غدیر کے دن جو اعلان ہوا تھا وہ امامت کا اعلان تھا. ابھی ان دنوں میں جب ختم نبوتی کانفرنسیں ہو رہی تھیں, مجھے کسی نے ختم نبوت کے بارے میں سوال کیا. میں نے کہا مجھ سے سوال کرتے ہو؟ غدیر کا اعلان جہاں امامت کا اعلان تھا وہاں ختم نبوت کا بھی اعلان تھا. مجھ سے کوئی ختم نبوت کی نہیں پوچھ سکتا, امامت دلیل ہے ختم نبوت کی. اس لیے سمجھیے اس بات کو, تشیع کو بدنام نہ کیجیے. ہم نے میری زندگی کا ایک پورا حصہ گزرا تشیع کا روشن چہرہ دنیا کے سامنے پیش کرتے ہوئے. آج ہم مین سٹریم کے اندر موجود ہیں. میں کسی کا محتاج نہیں ہوں, دس نگر نہیں ہوں. میں اس ملک کے اندر امت واحدہ کے تصور کو حقیقت کا روپ دینے کا مکلف ہوں. قرآن کہتا ہے ان ہذی امتکم امتا واحدہ, یہ امت ایک امت ہے. امت ایک ہے, مسلک کئی ہے, امتیں کئی نہیں ہیں. اس ایک امت کے تصور کو حقیقت کا روپ دینے کی ذمہ داری وحی قرآنی جو ہے اس کو حقیقت کا رنگ دینے کا اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے. اس لیے کہ یہ وہ وحی الہی ہے. میں اس خاندان سے نسبت رکھتا ہوں, نسباً و نسبتاً اس خاندان سے منسوب ہوں جہاں یہ وحی الہی نازل ہوئی ہے. اس لیے سب سے پہلے پاکستان کے اندر میری ذمہ داری ہے اس کام کو کر کے دکھاؤں, اور میں نے کیا. تشیع کا روشن چہرہ ایسے واضح کیا کہ اب تشیع کے خلاف جو الزامات بکے جاتے تھے بر صغیر میں صدیوں سے, ان میں رکاوٹ پیدا ہوئی. کوئی باشعور انسان, کوئی باشعور فرد مسلک تشیع پہ الزام نہیں دیتا. یہ جو الزام دیتے ہیں اور جو گلی کوچوں میں ہوتے ہیں, یہ بازاری لوگ ہیں, کرائے کے لوگ جو پالے گئے اور اکٹھے کیے گئے. ان کا کسی مسلک سے کوئی تعلق نہیں. آج میں بیٹھا ہوں اور میں نے کہہ دیا نا, میں بیٹھا ہوں مین سٹریم میں. اب بھی اگر دو دینی جماعتوں میں اختلاف ہوتا ہے کسی بات میں, شیعہ نہیں شیعہ سنی نہیں, دو اہل سنت جماعتوں میں اگر اختلاف ہو گئی تو پھر بھی اتحاد پیدا کرنے کے لیے انگلیاں ہماری طرف اٹھتی ہیں. اس منزل میں پہنچ چکا تشیع, اور اس لیے میں نے کہا تھا کہ وہ جو تشیع کے خلاف غلیظ نعرے اور غلیظ زبانیں بکتے تھے, میرا
کمزور مومن بیچارہ کہتا تھا جی یہ کیا ہو رہا ہے، مجھے بہت سی تفصیلات کا پتہ ہے، مجھے بچوں کا فون، بچے کا فون آتا تھا کہ ہمارا بابا آج دفتر میں گیا، لوگوں کے رویے بدلے ہوئے تھے، یہاں تک نوبت پہنچی تھی، اور اس کو جب ہم نے ضرب لگائی نا اس پر حکمت علی کی، الحکمت دالت المومن، دانائی مومن کی گمشدہ متاع ہے، اس متاع کی جب ہم نے ضرب لگائی تو اب تشیع مین سٹریم میں ہے اور گالیاں بکنے والے کسی گٹر کے اندر جل سڑ رہے ہیں، پہنچی وہاں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ اس لیے اور یہ جو کوششیں ہوئیں اس ملک کے اندر تشیع کے راستے روکنے کی اور سازشیں کرنے کی، وہ سب کو ہم نے پاؤں تلے رونگا۔ عزاداری سید الشہداء کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہو سکتی۔ کچھ لوگوں کو ابھی تک ہمارا پیغام، ہمارا رویہ، ہمارا انداز پہنچا ہی نہیں کہ عزاداری کے حوالے سے ہم نے کیا کیا آج تک کیا کیا کیا، کتنی ٹاسک فورسیں بنی ہم نے ناکام بنائیں، کتنی کوششیں ہوئیں ہم نے ناکام بنائی۔ گزشتہ دور حکومت میں پنجاب کے اندر اتنی بڑی فائل میں نے یہاں سے بھی لے گیا تھا، ایف آئی آر اکٹھی کر کے مجلس اعضا کے خلاف ایف آئی آر ہوئی، اور اب بھی اس دور میں بھی ہوئی، توجہ رہی ہے، موجودہ حکومت کے دور میں بھی مجلس اعضا پہ ایف آئی آر ہوئی۔ میں حیران ہوں، مجلس اعضا جو عین آئین کے مطابق ہے، عین قانون کے مطابق ہے، بنیادی حق ہے، میری زندگی ہے، میری پہچان ہے، میری شناخت ہے، اس پہ ایف آئی آر کریں گے، اس کا مقصد ہے کہ میرے وجود پر ایف آئی آر ہے، اس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کی کسی کی جاگیر اور کسی کی میراث نہیں ہے، اور یہ ایف آئی آر پہلے تو انہوں نے کچھ بازاری لوگوں کو ہمارے خلاف کھڑا کیا اور ان کو جو کچھ کہلوایا، اب کچھ سرکاری اداروں نے یہ ذمہ داری لے لی ہے۔ پچھلی مرتبہ مجھے ملا اس وقت کے حکمران جماعت کا کوئی آدمی، تو میں نے کہا رک جاؤ، یہی اسی علاقے کی ایک تحصیل میں مجھے مومن نے شکایت کی کہ وہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے اور پولیس پرسو کر رہی ہے۔ میں نے کہا رک جاؤ، پرسو مت کرنا، اس لیے کہ جو اس ملک کے اندر دھرنے ہوئے، میلے ٹھیلے آپ نے رچائے اور ریلیاں ہوئیں، وہ تو رک جائیں گی۔ جب یہ مجلس اعضا کے لیے احتجاج اور جد و جہد شروع ہوگی، تیار رہیے اس بات کے لیے، قربانی دی جائے گی اس کے لیے، قربانی کا تعین میں کروں گا۔ ایک مجلس کے لیے کتنی قربانی دینی ہے اس کو طے میں نے کرنا ہے۔ اپنے آپ کو سنبھال لیجئے اور ذرا حوصلے میں آئیے کہ کیا ہوگا جب یہ قربانی کا موقع آئے گا۔ میں نے کہا کہ وہ جد و جہد، وہ ریلیاں میلیاں ٹھیلیاں ناکام ہوئیں، یہ جد و جہد جو شروع ہوگی جب تک تختے نہیں الٹیں گے، برج نہیں پلٹیں گے، ختم نہیں ہوگی۔ بتاتا ہوں، دھمکیاں نہیں دیتا اور ہاتھ کھڑے کرانے کی مجھے ضرورت نہیں ہوتی، میں ذمہ دار ہوں تو تم بھی ذمہ دار ہو، صرف میری ذمہ تو میں اپنی ذمہ داری کی طرف، میرا کام ہے رہنمائی کرنا، قیادت کرنا اور تمہیں متوجہ کرنا کہ متوجہ رہو۔ تشیع بعد لوگ کہتے ہیں جی مجلس اعضا کیا وہ فلاں اتنا اس بات کی کیا ضرورت ہے، میں نے کہا میں ایک مجلس اعضا پر کو اتنا قیمتی سمجھتا ہوں کہ وہیں روکوں گا ان کو، تاکہ آگے نہ بڑھ سکیں آزاداری کی طرف، اور آزاداری سید و شہداء ہمارا بنیادی حق ہے، اس سے کوئی طاقت اور کوئی قوت ہمیں روک نہیں سکتی۔ اور اس سلسلے میں ہم نے مہازارائی کی ضرورت نہیں ہے، میں دھمکیاں بھی نہیں دیتا، اس لیے کہ دھمکیاں کمزور آدمی دیتا ہے اپنے آپ کو دکھانے کے لیے کہ میں طاقتور ہوں، مجھے دھمکیوں کی ضرورت نہیں ہے، میں دیکھ لوں گا، میں اس ملک کے اندر اس لیے مجھے سب کو دیکھنا ہے۔ جب دھرنا دیا تھا نا ہم نے کوئٹہ کے لیے، تو کراچی کا ایئرپورٹ بند ہونے لگا تھا اور بند ہو جاتا، قومی شاہراہوں پر سب پر احتجاج تھا۔ پھر میں اسی دنوں میں کوئٹہ پہنچا، میرے سامنے مذاکرات ہوئے، میں نے کوئی بات نہیں کی، جب وہاں کے مقامی لوگ مطمئن ہوئے تو میں نے دھرنا اٹھایا۔ سن لو، مجھ سے کوئی سنی بھی پوچھ سکتا ہے، کوئی مزدور پوچھ سکتا ہے کہ میرا کیا قصور تھا کہ آج
دن بھر میں کمائی کے لیے نہیں جا سکا۔ میں مکتب اہل بیت کا ماننے والا ہوں، مجھے تم سے پہلے اس کو دیکھنا ہے کہ میں کسی کے لیے مشکل پیدا نہ کروں، اس لیے ان دھرنوں میں اور ان سلسلوں میں میں زیادہ توڑ پھوڑ تو بالکل ممنوع ہے، محاذرائی میں نہیں چاہتا، انتظامیہ سے قانون کی نفاذ تک تعاون، اصولوں پر کوئی تعاون نہیں، کوئی سمجھوتا نہیں، اس لیے یہ بات نہیں ہے۔ لہذا تیار رہیے، آمادہ رہیے، ہم اس کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار ہیں، اور ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ مصائب برداشت کرنا ہمارا شیوا ہے، ہمیں ورثے میں ملا ہے۔ لگودک صحرا میں کھڑے ہیں حسین ابن علی، جھول رہے ہیں ذوالجناح پہ، کبھی دائیں جاتے ہیں کبھی بائیں جاتے ہیں، کیسے اترے ہیں ذوالجناح سے میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ایک وقت ایسا آیا جب زین پر سوار موجود نہیں تھا، خالی زین لے کر ذوالجناح ڈھلکی ہوئی تھی زین ایک طرف، آیا خیام کے سامنے، بی بیاں اکٹھی ہوئی، حالا ڈالا، وا محمدا وا علیا وا حسینا، چھوٹی بیٹی آگے بڑی حسین کی، مخاطب کیا اپنے بابے کے گھوڑے کو، یا جوادا ابھی میرے بابے کے گھوڑے یہ بتا سکتے ہو، میرا بابا 3 دن کا بھوکا اور پیاسا تھا، جب میدان میں گیا تھا 3 دن کا بھوکا اور پیاسا تھا، بتا سکتے ہو، ہل شکیا بھی ہم قتل آتشانا، میرے باپ کو کسی نے پانی پلایا یا میرا بابا پیاسا شہید کیا گیا؟ امام زین العابدین گزر رہے تھے بازار سے، قصائی ذبح کرنے والا تھا جانور کو، کہا رک جاؤ بتاؤ اس جانور کو پانی پلایا یا نہیں؟ کہا یا حضرت ہم مسلمان ہیں، ہم حیوان کو پانی پلائے بغیر ذبح نہیں کرتے۔ رک کیا کربلا کی طرف، کہا بابا یہ حیوان کو بھی پانی پلائے بغیر ذبح نہیں کرتے، تو جیسے فرزند رسول کو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شہید کر دیا۔ اللہ لعنت اللہ القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ان قلبی ان قلبون۔